سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله القرآن المجيد وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عليه الجود والكرم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعليه الفضل اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحابه وبارك وسلم أما بعد بسم الله نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جہاں اللہ کے طرف سے ہمیں قرآن عطا فرمایا سنتیں عطا فرمائیں وہ اللہ کے نبی نے امت کے لیے ایک بہت بڑا ذخیرہ دعاؤں کو بھی عطا فرمایا ہے اور ایسی ایسی دعائیں اللہ کے نبی نے مانگی ہیں کہ انسان سوچ نہیں سکتا کوئی پہلو بھی ایسا آخرت کا دنیا کا جو ہے نہیں ہے جو دعاؤں کے اندر نہیں ملتا آپ کی مختصر دعائیں بھی ہیں بڑی دعائیں بھی ہیں چھوٹی دعائیں بھی ہیں کتنی چھوٹی ہو لیکن بڑی جامع دعا ہوتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اکثر جو اللہ کے نبی نے اپنی دعاؤں میں جس دعا کو شامل کیا ہے اس میں بڑی مشہور اور معروف جو تقریباً ہم سمجھتا ہوں کہ ہر عورت مرد اس دعا کا اہتمام کرتے ہوں گے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار کتنی چھوٹی سی دعا ہے لیکن اتنی بڑی دعا ہے یہ جو انسان مانگتا ہے اللہ تعالیٰ سے اس کے بعد کوئی چیز بچتی ہی نہیں اس کے بعد مانگی کیا آدمی دنیا بھی حسن اور آخرت بھی حسن باقی کیا بچا تو اس کا اہتمام آپ فرماتے تھے کیا مانگا انسان نے اس میں یہ سوچیں آپ کیونکہ اللہ دیتا ہے انسان کو اسی سے جو اس کی نیت ہوتی ہے مانگتے ہوئے ہم نے کیا سوچا دو چیزیں اللہ سے مانگی ہیں احسن دنیا مانگی ہے پہلی چیز اور احسن آخرت احسن کہتے ہیں بہت عمدہ بہترین چیز بہترین دنیا اعلیٰ دنیا اونچے درجے کی دنیا بہت ہی بڑی دنیا تو ہم اس دعا کو مانگتے ہیں تو ایک غالباً ایک چیز کا غلبہ ہم پہ جو ہے اسی طرف ہمارا دھیان جاتا ہے جب ہم کہتے ہیں نا دنیا بہتر کر دے تو ایک دم خیال جاتا ہے کہ ہمارا مکان اچھا ہو جائے کاروبار اچھا ہو جائے دنیا اچھی ہو جائے آرام سے رہیں سکون سے رہیں کوئی پریشانی نہ ہو کھانا پینا بہت اچھا ہو
ذہن میں انسان کے یہ ہوتا ہے. حقیقت میں یہ احسن نہیں ہے دنیا. جس چیز کو اللہ نے کہا ہی برا ہے تو اس کو کیا مانگنا. اور یہ جو سب چیزیں ہم مانگ رہے ہیں تو اللہ نے تو خود وعدہ کر دیا دینے کا کہ میں انسان کو دوں گا. اس سے بڑے کوئی چیز ہے جو آسن جو اللہ کے نبی نے فرمایا اس دنیا کو مانگنے کے طریقے. وہ آسن کیا چیز ہے؟ وہ دنیا جو ہم مانگ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے. ہم دنیا احسن مانگ رہے ہیں. احسن دنیا کون سی ہوتی ہے؟ جس کا تعلق آخرت سے ہوتا ہے. کیسے؟ کہ جو انسان اس دنیا کے اندر وہ اعمال کرتا ہے, وہ چیزیں کرتا ہے, وہ فعل افعال کرتا ہے جس کا تعلق آخرت کو بہتر بنانے کے لیے, وہ دنیا آسن ہے. جیسا جواب دیکھیے کتنا فرق ہو گیا. لا ہو گیا نا معاملہ سارا. بھائی حقیقت یہ ہے کہ ہم اس دنیا کو لے کے کیا لینا. اللہ پاک نے دنیا جو ہمیں دی ہے آسن جب ہی بنے گی جب ہماری آخرت کے لیے ہم کچھ کام کریں گے اس دنیا میں. تو اشارہ یہ ہے کہ دنیا بڑی قیمتی چیز ہمارے لیے کہ اس کا ایک وقت بھی ضائع نہ کیا جائے, اس کو آسن بنایا جائے اس طریقے سے اس دنیا میں رہ کے ہم آخرت کی تیاری کریں. جس کے اندر آخرت کا فکر ہوگا, آخرت کا دھیان ہوگا, آخرت کی چیزیں کریں گے, یہ دنیا آسن ہونا شروع ہو جائے گی. اور جس وقت یہ دنیا آسن ہوگی اس پر اعتبار سے کہ ہم آخرت ہماری بن رہی ہے تو سبحان اللہ تو خود بخود ہماری ضروریات زندگی بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی. تو اب نیت تو ہماری اس دنیا سے جو مانگے آخرت کے لیے ہے, لیکن بغیر مانگی بولا تھا اس کی برکت سے دنیا بھی صحیح کرتا رہے گا. جی سمجھے گا؟ ہم نیتوں کو سمجھیں کہ جب بھی یہ مانگے ربنا آتنا فی الدنیا حسنا. اب دکان وکان لا کر دیں. اب کیا ہے کہ اللہ ایسے اعمال نصیب فرما, ایسی باتیں نصیب فرما, ایسے اوقات نصیب فرما, ایسے وقت نصیب فرما کہ جس سے میری دنیا آسن ہو جائے. یعنی آسن کیا مطلب؟ کہ اس دنیا سے میں آخرت کما سکوں, چلتے پھرتے میرا ہر وقت آخرت پہ معاملہ ہو, کاروبار بھی ہو, گھر بھی ہو, سب کچھ بھی ہو, لیکن ہو آخرت کے لیے, اس سے مجھے کوئی تعلق نہیں. تو اس میں یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو بھی ایسے انسان کو دنیا دیتا ہے اس میں برکتیں برکت ہوتی ہیں. تعداد نہیں ہوگی اس میں, لیکن سکون ہوگا, ضروریات پوری ہو رہی ہوں گی, قناعت آ جائے گی, سب کچھ نکل جائے گا. تو فقیر کے ذہن میں یہ بات آئی تو آپ کو ذہن میں الحمد للہ. تو آپ سمجھ آ گئی بات کہ حسن دنیا کیا چیز ہے. جب یہ دعا بتائی اللہ کے نبی نے حسن دنیا مانگ, تو اب ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے کہ اس دنیا کو حسن کیسے بنائے. نہیں سمجھے؟ اس دنیا کو حسن کیسے بنائے, یعنی اس دنیا کے ذریعے سے آخرت کیسے بہتر بنائے. اس دنیا کے ذریعے سے اپنی آخرت کیسے بہتر بنائے تو دنیا حسن وہ ہوگی. یہ تو سمجھ گئے. اب ہم یہ سوچنا ہے کہ اب اس دنیا کی ہم کیا کریں, کیا کریں, ایسا چیز کون سا عمل کریں کہ دنیا حسن ہو جائے, یعنی ہماری آخرت بلند ہو جائے اس سے. سب سے بڑا ایک عمل ہے جس سے دنیا حسن ہو سکتی ہے. سب سے ایک عمل بس, اسی عمل کے تحت ہیں سارے عمل. وہ عمل اگر ہماری زندگی میں آیا ہم شروع کر دیں تو ہماری دنیا احسن دنیا ہو جائے گی. یعنی اس عمل سے ہماری آخرت چمکنا شروع ہو جائے گی, آخرت بننا شروع ہو جائے گی. آنکھ بند ہونے کی دیر ہے کہ جنت کے دروازے کھلے ہوں گے. ایک عمل ایسا ہے جس سے آسن بنتی. بس سمجھیں کہ راز ہے اس سمجھنے دنیا کو آسن بنانے کا سیکرٹ ہے, ٹاپ کلاس.
सुनाएंगे, करेंगे भी इंशाल्लाह। ये तो बहुत बड़ी तो चीज है अल्हम्दुलिल्लाह। वो क्या चीज है? यही कमल है सर। और वो है रजुलल्लाह, अल्लाह अल्लाह की तरफ रुजू हो जाना। रुजू किस कहते हैं? अल्लाह की तरफ पलट जाना, अल्लाह की तरफ बढ़ जाना, अल्लाह की तरफ जम जाना, ये सब रुजू में आ जाते हैं। अज्जल का ख्याल आना, ध्यान जम जाना, अल्लाह की तरफ चलना, ये सब क्या है? रुजू लिल्लाह है। ये एक अमल ऐसा है कि जो बंदा इस अमल को अख्तियार कर ले तो उसकी दुनिया आसान हो जाती है। इसी अमल के लिए, रजुल्लाह लिल्लाह के लिए अल्लाह सुब्हान व तआला ने सारी इबादत बनाई है। समझे नुकता, जितनी इबादत अल्लाह पाक ने हमें दी है, जितनी इबादत दी है, उसका रूह, उसका खुलासा यही है, रजुल्लाह है। नहीं समझे बात? इबादत तो दी अल्लाह ने इसलिए है और किसी मकसद में नहीं है, क्योंकि दुनिया में हमें भेजा और दुनिया बे इंतहा इंसान के जहन को तब्दील कर देने वाली है, मुतासर करने वाली है। तो ये किसी मलाइक फरिश्तों को नहीं दी गई इबादत, ये वाहिद हमें दी गई इस दुनिया के लिए खास तौर पर, कि तुम्हें भेजा वहां जा रहा है कि जहां तुम्हें गफलत की चीजें सब कुछ मैसर होंगी। तो यहां पर अगर तुम बच सकोगे तो एक चीज से, वो क्या? ये अमल करना, रजूलुल्लाह अल्लाह की तरफ, उसके लिए ना मैं तुम्हें इबादत देता हूं। हर इबादत की रूह ये होगी कि जिस वक्त तुम मेरी इबादत करोगे तो उस वक्त मुकम्मल तौर पर तुम मेरी तरफ ही होगे। अब देखिए हर इबादत जब आप करते, खास तौर पर अल्लाह सुब्हान तआला ने जो सबसे बड़ी ये चीज रखी है जिस इबादत में, वो इस और उसी को अल्लाह ने बहुत पसंद फरमाया, सरगना किया उस इबादत को, वह है नमाज। नमाज में और कुछ चीज नहीं है। क्या करते हैं सब? अल्लाह अकबर, यानी हाथ छोड़ दिए उसने, कुछ भी नहीं है। कौन है? अब अल्लाह ही है। नमाज का रूह यही है, खुलासा यही है, नमाज का मकसद यही है कि बंदा जो है इस वक्त मुकम्मल तौर पर जो रुजू अल्लाह हो जाए, अल्लाह की तरफ चला जाए, बस मुकम्मल तौर पर। टूटा फूटा जैसे भी जा रहा है, लेकिन जिस वक्त इंसान नमाज में खड़ा होता है उस वक्त ध्यान कहां ही होता है उसका? बेचक कहीं ख्याल जा रहा हो, लेकिन लाशोरी तौर पर वो उस वक्त अल्लाह की तरफ ही होता है। समझ आ रही है बात? ना समझ आए तो क्या, रिपीट करता रहूं, बात समझने वाली चीज है। नहीं बल्कि पसंद करता हूं जो समझने उंगली खड़ा करते रिपीट इट अगेन। मैं चाहता हूं कि समझे हम बात को, ताकि फिर अमल में लाए उस चीज को। पहली चीज ऐसा दुनिया समझ गए आप, ऐसा दुनिया बनाने के लिए कौन सा अमल बताया अल्लाह ताला ने? रजूलुल्लाह। और रजूलुल्लाह की अल्लाह ने सारी इबादत हमें दी है, उसमें सबसे बड़ी इबादत जो अल्लाह पाक ने दी है, इसमें कंप्लीट तौर पर आदमी अल्लाह की तरफ कहते झुक जा, बस खड़ा हो झुक भी, जहां जिस सेक्शन में जा रहा है तो अल्लाह की तरफ उसको है ना, ऐसे सबसे बड़ी अल्लाह ताला ने हमें नमाज दी। नमाज भी अल्लाह ताला ने किया तादाद में दे दी, जब छोड़े ही नहीं, सुबह फिर शाम, दोपहर हुआ फिर शाम हुआ फिर रात हुआ, यानी पड़खड़ाते रह लगे, इसलिए कि अल्लाह चाहता ही था कि मेरी तरफ रुजू करे ये बंदा। हाँ फिर काम पे जा, फिर घूम के फिर मेरे पास आ, फिर तू मेरे पास आ, क्योंकि इसमें है ये चीज के ही भटके ना है, इधर सब काम करके फिर आ जाए और फिर नमाज पे आए फिर मेरी तरफ आ जाए। नहीं समझे बात? क्यों? इसलिए कि अल्लाह सुब्हान व तआला इसके जरिए हमारी दुनिया को आसान बना रहे हैं, दुनिया को आसान बना रहे हैं। जिस बंदा नमाज में खड़ा होता है उसको बेहतरीन दुनिया उसकी बन रही होती है, लेकिन हम तो सोचते हैं बेहतरीन दुनिया वो बनती है जब इंसान कारोबार पर खड़ा हो, कोई मकान खरीद रहा है, कंस्ट्रक्शन में काम कर रहा है, वो दुनिया कर रहा है। हमारा तो ये तो है कि जल्दी जल्दी करके भागो उस दुनिया की तरफ,
لیکن حقیقت یہ ایک ادھر نہیں بن رہی, ادھر بن رہی ہے دنیا. سبحان اللہ, نہیں سمجھے بات, دنیا تو ادھر بن رہی ہے نماز کے اندر حسن بہترین, یعنی وہ بھی مل رہی ہے اور یہ بھی مل رہی ہے کھڑے ہوئے نماز. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو یہ نماز کا کمال نہ رہی. مقصد کیا ہے, بندہ بھائی بس میرے پاس میری طرف ہی ہے, مجھے دیکھیے, میری طرف متوجہ ہو, کھائے پیے دنیا میں کام کر کے پھر اذان, پھر کدھر, پھر اذان, پھر ادھر, ہے نا, پیش کو نہیں آتا. بلکہ جو لوگ بچارے فارغ ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہے, وہاں ایمانی جن کے پاس نہیں, تو وہ بڑے ہنستے ہیں کہ یہ پاگل ہی کس کام پہ لگے ہیں یہ لوگ, جو قوم ایمان نہیں رکھتے جن کو پتہ ہی نہیں بیچاروں کو, وہ کیا پتا کہ اس وقت کیا چیز کر رہا ہے مسلمان آدمی, کیا بنا رہے ہیں اس وقت, سمجھیں نا. عبادت کا فلسفہ اللہ نے یہ رکھا ہے کہ میں عبادت دی تم اس لیے کہ تم جو ہے رجوع اللہ رکھو اور وقت تاکہ تم آسر بنتی جائے, لیکن زبردستی والا کام کیا نا لیں گے, گھیر کے لاتا ہے, ہم تو کبھی نہ آیا, تو اگر یہ نماز نہیں ہوتی پھر تو بالکل دنیا کے اندر ضم ہوتے ہم, پھر تو خیال ہی نہیں جاتا کہ ہم سمجھے بس یہی دنیا جو ہم کر رہے ہیں, مکان دکان کاروبار, یہ تو اللہ نے کتنا بڑا کرم اور احسان فرما دیا. موسیٰ صاحب کو تو 50 ملی تھی, کیوں ان کو تو 50 دی تھی, اللہ تعالیٰ نے اس امت پر کرم یہ کیا کہ ملے گی 5 دن کام 50 والا کریں گے, کتنا شارٹ کٹ مانا اللہ, کہ ایک نماز سے ان کی توجہ جو ہو جائے گی, رجوع جو میری طرف ہو جائے گا احسن دنیا بنانے کے لیے, وہ موسیٰ علیہ کی قوم کے برابر 50 نمازوں کے برابر ہو جائے گا. اتنے فرسٹ نمازیں میں ان میں رکھوں گا ان کی, نماز بڑی قیمتی چیز ہے. اب یہ عبادت صالح نے دی رضی اللہ, لیکن بھائی ٹھیک ہے 5 وقت اللہ نے عبادت دے دیا, ہمیں قرآن دے دیا, پھر بھی توجہ اللہ کی طرف ہوتی ہے, تلاوت کرتے ہیں پھر بھی ہوتی ہے, رمضان میں آتا ہے پھر بھی اللہ کی طرف ہم سوچتے ہیں, حج پہ جاتے ہیں پھر بھی سوچتے ہیں, لیکن سب سے زیادہ ہم جب سوچتے ہیں اللہ کی طرف تو نماز ہوتی ہے, لیکن پھر بھی وہ مقصد پورا نہیں ہوتا, احسن بنتی نہیں دنیا سے, اس سے بھی کر تو دیے اللہ نے, لیکن اللہ تعالیٰ بھی مطمئن کہ ایسے بھی کام بنے گا نہیں, کہ جو درجے میں نے ان کے لیے رکھے ہیں احسن جنت کے, وہ نماز سے ہی پورے نہیں ہو رہے, خلا نہیں پورا نہیں ہو رہا. بولو سبحان اللہ, یہ تو میں زبردست گھیر کے لے آیا ہوں تاکہ یہ بالکل فارغ نہ ہو جائیں, لیکن اس پہ نہ ٹک جائیں کہیں 5 نمازوں پہ. بولو سبحان اللہ, آسن تو کیسے ہوگا, نماز پڑھی پھر باہر نکل گئے توجہ پھر ہٹ گئی اللہ کی طرف سے, ہوتا ہی نہیں ہوتا سر, پھر دنیا میں لگ گئے, تو اللہ کہتا ہے یہ تو گوارا ہی نہیں ہے کہ بندے کا میرے ساتھ ایسا تعلق ہو, تو جنت تو ہائی بنائی میں نے اپنے رسول اللہ پر بنائی ہے, اور سارے درجے بھی اسی پر رکھے ہیں, تو پھر گیپ آ گیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا معاملہ صحیح بنا نہیں, ابھی اس بندے کا میرا تعلق صحیح نہیں بنا, ابھی نہیں لے سکے گا جنت, جو میں چاہتا ہوں جنت لے لے, سمجھ رہے میری بات, تو اس کمی کو کیسا پوری کیا جائے کہ ہر وقت کی توجہ میری طرف ہو, اللہ چاہتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. جتنی توجہ اللہ کی طرف ہوگی انسان معبود کرے گا, وہ توجہ ہوگا اسی قدر اس کا درجہ آگے بڑھے گا. نماز کو آپ دیکھ لیں کہ کسی کم کم زیادہ کیوں ہوتی ہے, کم زیادہ نماز کیوں ہو رہی ہے, اس لیے کہ جس میں جس بندے کی نماز میں توجہ زیادہ ہوگی وہ نماز زیادہ احسان ہو جائے گی, وہ نماز تو نماز کے درجے بڑھانے میں بھی کام کیا ہے, اللہ کی توجہ پر حساب ہے, رضی اللہ پہ, اور کوئی چیز ایسا مل نہیں جس نماز کو بڑھا دے. بولے سبحان اللہ, دیکھیں کتنی قیمتی چیز ہے رضی اللہ, اس سے بڑا کوئی عمل ہے, سب سے بڑی عبادت نماز دی ہے, لیکن نماز بھی اس وقت نماز بنے گی جس وقت یہ رجوع اللہ زیادہ ہوگا, جس کے اندر جس بندے کے توجہ زیادہ ہوگی, جتنی زیادہ ہوگی نماز اسی قدر زیادہ ہوتی سے بلند ہوتی جائے گی. تو اکثر مطلب یہ ہو کہ نماز میں کوئی معاملہ نہیں ہے, معاملہ سارا رجوع کے اندر ہی ہے, وہ تو ایک ایکشن دے دیا اللہ, کس طرح کھڑا ہو کے تو توجہ کر میری طرف, وہ کسی میں دے سکتا تھا, دعائیں کہ نماز بنی توجہ کی وجہ سے ہی ہے, اگر توجہ نکال دو تو نماز ہی نہیں ہو, تو وہ تو منہ پہ مار دی جائے گی, ایسا ہی نہیں ہے,
لیکن نماز میں کھڑے ہو جائیں, گانے گانے شروع کرتے ہیں, تو کی باتیں کرنا شروع کرتے ہیں, بس نماز میں کھڑے ہیں, وہ تو توجہ بالکل زیرو بٹا زیرو. اور جیسے اس میں توجہ بڑھاتے چلے جائیں گے بڑھاتے چلے جائیں گے نماز کے اندر, تو ثواب توجہ کا مل رہا ہے, نماز کا نہیں مل رہا. میری بات سمجھے آپ؟ نماز توجہ سے بنی ہے, نماز سے توجہ نہیں بنی. میری بات سمجھ؟ تو اصل ثواب جو ہے نماز کا کس میں, انسان کی توجہ کے اندر ہے, توجہ اللہ جو ہے رجوع اس کو. ہمارا پتے ہوئے خان کہ جو ہو کیا تھا رجوع اللہ کیا ہوتا ہے, وہ سب سے بڑا عمل ہے. تو اللہ نے کہا تو 5 منٹ گیند لائے گا پھر بھی باقی جاتا ہے, پھر تو دھیان جاتا ہے. لیکن میں تو یہ چاہتا ہوں سبحان اللہ, اللہ کہتا ہے کہ میرے بندے کا جو تعلق ایسا ہو کہ ایک پلک بھی ایک سانس بھی ایسا نہ ہو کہ مجھے نجات کر رہا ہو. سبحان اللہ, یہی تو کہا لوگ اللہ والے سے بات کرتے ہیں. سو کیا کہتے ہیں, جو سانس بھی غافل ہوتا ہے وہ تو کفر کی طرف انسان کو جاتا ہے. ایک سانس بھی لگتا ہے, یہ تو ایسا ہو ہی نہ کہ میں بندے کا سانس نکل رہا ہوں میرے لیے نہ نکل رہا ہوں. اب بتائیں اب دیکھیں زندگی ہماری کیسی ہے, جہاں سٹینڈر بندے کا اور رب کے تعلق کا اللہ نے یہ رکھا ہے, ایک سانس بھی میں نے فالتو نہیں رکھا اس بندے کا. اب ذرا اپنی زندگی کو دیکھیں کیا ہے ہماری زندگی, مجھے بتائیں. جانوں سے پتھر ہیں, غلط کیا سوچ رہا, کتنا یعنی سطحی زندگی پہ گزار رہے ہیں, کچھ آخرت کو ہمیں پتہ ہی نہیں. آخرت کیا ہے ہمارے, اتنی چھوٹی چھوٹی چیزوں میں آخرت کو توڑ رکھا ہے. جبکہ اللہ کہتا ہے کہ بندے کو تو میں نے پیدا اسی لیے کیا ہے گھیر کر کہ میرا بندے کا تو تعلق ایسا ہے کہ یہ جو سانس میں نے دیے ہیں اوپر نیچے جانے والے, اس کا تناسب بھی رکھا ہے کہ اوپر جائے تو مجھے یاد کرے, نیچے جائے تو میرے ساتھ تعلق اس کا. یہ کیا سکتا ہے بندہ میرا اور ایک سانس کوئی وہ سانس کسی اور کے لیے نکل رہا ہو؟ بتائیں وہاں کیا ہے, سوچتے کوئی ہے وقت ہماری, کوئی ہے ہماری قیمت؟ میں تو شیطانی چند عبادتوں میں ڈال دی, حالانکہ وہ عبادات میں نے بتا دی ہے سب سے بڑی عبادت جس پہ ہم ناز کرتے ہیں نماز ہے, اس کے بھی کوئی حیثیت نہیں ہے اگر اس میں رجوع اللہ نہ ہو تو. جس کو ہم لیے پھرتے ہیں نماز نماز نماز, نماز بھی بنتی اسی چیز سے. نہیں سمجھے بات میں, حقیقت کو سمجھیں, حقیقت کو پائے کہ ہم بندے ہیں, وہ ہمارا رب ہے, ہمیں پیدا کیا اس نے, اور پیدا بھی کیسے کیا سبحان اللہ, اپنے ہاتھ سے پیدا کیا, اپنی روح پھونکی ہے اس کے اندر, ایسے ہی کیا نا ہمارے ساتھ معاملہ, سجدہ کرایا, بہت بڑی چیز پیدا کی اللہ تعالیٰ نے, اور اس میں صرف جو سب سے اونچی رکھی یہ بندے کے اندر سانس ڈالوں گا, ہر سانس میں اس کے ساتھ ہوں گا. وہ ماں کو میں نہ کن تم, قرآن میں کہتا ہے میں تو ہر وقت اس کے ساتھ ہوں. آپ ذرا ہم اپنی زندگی اٹھا کر دیکھیں, ٹھیک ہے قرآن پڑھتے ہیں, قرآن تک ہی ہے نا اللہ کے ساتھ, نماز پڑھتے ہیں نماز تک ہی اللہ کے ساتھ ہے نا, روزہ رکھتے ہیں روزہ تک ہی اللہ کے ساتھ ہے نا, باقی 24 گھنٹے میں تناسب رکھیں کتنی دیر اللہ کے ساتھ ہوتے ہیں, نماز میں کتنی دیر لگتی ہے, اب تو خیر دیر لگنی اب تو اور بھی شارٹ کٹ ہو جاتا ہے, سنتے نکال دو فلاں نکال دو, یہ ضروری نہیں فلاں ضروری نکل کے بھی تھوڑی نکال کے وہ بھاگتے ہیں باہر. ہمارے کنسیپٹ کیا ہے نماز کا, وہ ڈفرینٹ ہے, ہمارا کنسیپٹ ڈفرینٹ ہے بالکل نماز کا. جیسے میں ربنا آتے ہیں پھر ہنسنے کا بتایا نا کہ ہمارا کنسیپٹ بالکل ڈفرینٹ تھا کہ حسن دنیا کیا ہوتی ہے. بولے سبحان اللہ, ہمارا کنسیپٹ تو بالکل مختلف تھا اس حسن دنیا کے لیے, اسی طرح نماز کا بھی کنسیپٹ بالکل ہمارا ڈفرینٹ ہے. ہم نماز کو سر سے اتارتے ہیں, بس جلدی جلدی کو بھاگو ختم, اور اللہ نے کہا یہ نماز تمہیں سیدھے بھاگو نہیں آؤ, وہ تو پوچھا کہ آؤ, ہم کہتے بس سر سے اترے جام نماز پوچھے گا تو کہ پڑھی تھی جی پڑھی تھی پڑھی تھی, واہ اللہ کہتا ہے یہ تو میں تمہیں اس لیے ہے زبردست سے بلا کے تم میری طرف تو بس میری طرف آ جاؤ, تم بولتے رہو میں سنتا رہا, تم بولتے رہو میں سنتا رہا, ہے نا نماز میں گفتگو ہوتی ہے اللہ والے کہتے ہیں, آپ الحمد للہ کہتے ہیں وہ جواب دیتا ہے, آپ رب العالمین کہتے ہیں وہ جواب دیتا ہے, یہ کہنا وہ کہتے ہیں وہ جواب دیتا ہے, یہی کہتے ہیں
سوال جواب ہو رہا ہے نماز کے اندر, یعنی اتنا انسان کے ساتھ گفتگو ہو جاتی ہے اللہ تعالیٰ کی. تو یہ تو تھوڑی دیر کے لیے ہوئی, بہت مختصر وقت کے لیے ہوئی ہے. یہ تعلق تو بندے کا رب کا ہو گیا تو بالکل بےغار کھانے پینے کے لیے جمع ہے. دنیا میں ربنا آتنے پھر دنیا سے دب ہنس مانگی, اللہ کاروبار میرا صحیح ہو جائے, دنیا بھی صحیح ہو جائے, یعنی ہر چیز ہمیں پتہ ہی نہیں کیا. ہمارا وجود, ہماری زندگی صرف اور صرف کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے. حیاتی, نسخی, سب کچھ, مہیا مماتی, سب کچھ, سلاتی, جو کچھ بھی ہے کس کے لیے؟ کیا مطلب کہ جس کے اندر رسول اللہ نہیں ہے وہ چیز ہی بےکار, تو مردہ ہے چیز. کیا نماز ہو یا قربانی ہو یا زندگی ہو یا موت ہو, سب کچھ اس وقت زندہ ہے جب اس توجہ اللہ اس کے اندر موجود ہے. عجیب بات سمجھ آ رہی ہے, الحمدللہ آپ کی برکت سے. دیکھیں کیسا اللہ احساس پیدا کرتے ہیں انسان میں ہمیں, تاکہ ہم یہ کام کریں. اب ہمارا کام کیا ہے کہ اب تو ہمیں وہ عمل تلاش کرنا ہے. نہیں نہیں, نماز پوری نہیں کر رہا ہمارا معاملہ, کنسپٹ نہیں, نماز سے ہم اللہ والے نہیں بن سکتے. سائڈ پہ رکھو, بے شک تہجد پڑھیں, بے شک نفل پڑھیں, کتنا دو گا اس میں نہیں بن سکتے ہم, اللہ والے نہیں بن سکیں گے اس سے, کیونکہ بیچ میں کیا پاتا ہے, پھر ہٹ جاتے ہیں ہم. تو کون سی عبادت ہے تلاش کرو جس کے ساتھ ہم اللہ کے ساتھ بالکل جڑ جائیں ہر وقت. انہیں کہتا ہے ہاں میں تمہیں بتاتا ہوں وہ عبادت, وہ کون سی ہے؟ الذین یسکنون قیاما وقعودا وعلی جنوبهم یتفکرون فی الخلق. وہ ایک ہی عبادت ہے, اللہ تعالیٰ کہتا ہے وہ ایک عبادت ہے جس کے ساتھ بندہ جو ہے ہر وقت ہر سانس اس کا جو ہے میری یاد میں نکلتا رہے گا, اور وہ ہے فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَّعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. اب سمجھ آئی بات نہیں؟ واحد ایک عبادت ایسی ہے جو رجل اللہ مکمل طور پہ آپ کو دے گی اس وقت. کون سی عبادت ہے وہ؟ واحد ایک عبادت ہے بالکل جو آپ یہ دیکھیں. اللہ کہتا ہے ایک سانس میں میرے بیٹھ, اور یہی اللہ کہہ رہا ہے تیری نیند بھی ایسی ہو کہ نیند میں بھی میں ہی تجھے یاد آتا رہا ہوں. نماز میں نہیں کر سکتے, نماز پڑھیں گے نیند میں, تسبیح پڑھ لیں گے آپ, زبان سے کر لیں گے, نہیں. اس کے کہتا ہے میں دیتا ہوں تمہیں وہ عبادت, وہ ہے اللہ کا ذکر ہے جو میں تمہیں دیتا ہوں. سبحان اللہ, ذکر اکبر, بھی تو اللہ پاک نے کہا ہے کہ ذکر ایک واحد ایسی عبادت ہے جو اس مفہوم کو پورا کرتی ہے. فس کروں نہیں یس کروں کہ وہ مجھے یاد کر رہا ہے, میں اس کو یاد کر رہا ہوں. ایک سانس بھی اس کا ایسا نہیں نکلتا. جو دم کافر سو دم کافر, یہ میں بتا رہا تھا آپ کہ یہ کہہ سکتا ہے کہ سانس نہیں نکل تو سانس میں تو اللہ کو یاد نہ کرے تو اس وقت مسلمان ہے؟ چہائی درجے کی بات کر رہا ہوں آپ کو. اللہ کے نزدیک غافل انسان مسلمان کیا زندہ ہی نہیں ہے, وہ تو بولے سبحان اللہ, وہ تو مردہ ہے. آپ کہتے ہیں مسلمان ہوں میں, پتا ہے اب کتنی, اب ہم سوچتے ہیں اپنے آپ ہم کس درجے کے انسان ہیں, کیا ملے گا آخرت میں ہمیں, کیا سوچ رہے ہیں, سوچیں. اللہ تعالیٰ تو کہتا ہے کہ جو غافل آدمی ہے وہ تو ہے ہی مردہ, اس کا کیا تعلق اس دنیا سے, وہ تو مردہ ہے بالکل, مردوں کا پھرتے ہیں یہ لوگ. کیوں کہ اس میں رسول اللہ نہیں ہے. آدمی تو وہ ہے کہ جس کا ہر سانس, ایک سانس بھی جو نکلے گا غفلت کے ساتھ, وہ غفلت کے ساتھ تھوڑا سا کافر سانس ہوتا ہے. اس میں اللہ کہتے ہیں میرا اس سانس میں تیری جان نکلے گی تو اس میں ڈنڈا پڑے گا, یہ غفلت کا سانس تھا. تو اس کے لیے اللہ نے بتایا انسان, اگر تم اس چیز کو اللہ کے ساتھ احسن دنیا کو بنانا چاہتے ہو, دنیا کو آسان رکھنا چاہتے ہو, تو یاد کرو میں کسی کام سے تو نہیں روک رہا, ہر چیز کرو لیکن ذکر اللہ کے ساتھ کرو. سبحان اللہ, حدیث سن لیا نبی پاک, کتنی پیاری حدیث ہے. سبحان اللہ, کہ جو کام بھی تم کرنا چاہتے ہو دنیا کے اندر ہو جائے گا, لیکن برکت اس کی ذکر اللہ سے آئے گی. فرق ہو گیا ماننے والوں میں اور نہ ماننے والے کے کام میں. جو میرا ماننے والا ہوگا اس کے ہر کام میں برکت ہوگی, اس لیے کہ رجوع اللہ کے ساتھ کام کرتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ.
زندہ تو وہ بھی ہیں زندہ ہم بھی ہیں, تو فرق کیا ہوا ہمارے میں؟ ہماری زندگی کا حل نما بابرکت ہونا چاہیے, اور بابرکت کیسے ہوگا کہ جب اس کے ساتھ رجل اللہ ہوگا. تو یہی اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ میرے مومن کی شان یہ ہے کہ کوئی کام بھی اس کا بے برکت نہیں ہو سکتا, کیونکہ ہر کام میں برکت اس وقت ہوگی جب وہ اللہ کے ذکر کے ساتھ وہ کام کرتا ہے. جوتے پہن رہے ذکر کے ساتھ, جوتے اتار رہے ہیں ذکر کے ساتھ, گھر جا رہے ہیں ذکر کے ساتھ, بیٹھ رہے ہیں ذکر کے ساتھ, کھا رہے ہیں ذکر کے ساتھ, بات کر رہے ہیں ذکر کے ساتھ, دکان کر رہے ہیں ذکر کے ساتھ, پیسے گرے ذکر کے ساتھ, مال کما رہے ہیں ذکر کے ساتھ, ڈرائیو کر رہے ہیں ذکر کے ساتھ, جہازوں میں اڑ رہے ہیں ذکر کے ساتھ, آسمانوں پہ اڑ رہے ہیں ذکر کے ساتھ. کیا تعلق ہو گیا اللہ کے بندے کا؟ دیٹس دا ریلیشن. تب کہتے ہیں اللہ تعالیٰ, تب بندہ کہتا ہے لاتلکم تجارت ہوں, یہ لوگ ہیں, یہ جوان لوگ ہیں کہ دنیا کی کوئی چیز غافل نہیں کرتی ان کو, نہ تجارت, نہ بیوی, نہ بچے, نہ گھر, نہ بات, لگے ہوئے ہیں لیکن یہ اس دنیا کے ساتھ نہیں, یہ میرے ساتھ ہیں. ایسے انسان بننا چاہیے ہمیں. کوئی اسلام روکتا ہے آپ کھانے سے؟ روکے جب اللہ نے ایک چیز دی ہے, قرآن کی آیت بتاتا ہوں کہ جو کچھ میں نے اس دنیا کے اندر دیا ہے یہ سارا کا سارا میں نے اپنے مومنین کو کھانے پینے کے لیے دیا, کلو مشربو, کھاؤ پیو, میں تمہیں کہاں روکتا ہوں؟ میں قرآن کی آیت بتا رہا ہوں آپ, میں نے جو کچھ تمہیں دیا ہے اس دنیا کے اندر, جتنی میں آپ دیکھیں دنیا کے اندر, یہ میں نہ پیدا کرتا, یہ تو میں نے ان کو پیدا کیا ہے کہ جو میرے ہیں. یہ شہد میں نے ان کے لیے بنایا, یہ مرغی میں نے ان کے لیے بنائی, یہ انڈے ان کے لیے میں نے بنائے, مچھلی میں نے بنائی, پھل میں نے بنائے, انگور میں نے بنائے, سیب میں نے بنائے, یہ سارے کے سارے بنائے میں نے کس کے لیے؟ اپنے مومن بندوں کے لیے بنائے. خبردار جو اس سے رکے, اللہ نے منع کیا قرآن میں, نہ تصرفو, اگر تم اس سے رکے, حرام کیا تو تم نے اصراف کیا اور تمہیں سزا دوں گا میں اس چیز کی. یہ ڈائٹنگ مت کیا کریں, مسئلہ سن لیں, بالکل اللہ نے منع کیا. ڈائٹنگ کس لیے تو کرتا ہے؟ وزن گھٹانے کے لیے کیا؟ صاف کر رہا ہے تو, ظلم کر رہا ہے اپنے آپ پر. کسی کھانے کو, ہاں اس نے اس کا بہترین طریقہ بتایا اللہ تعالیٰ, یہ صاف ہے, کھا اس طریقے سے جیسے میرے نبی نے کھایا ہے, جانوں کی طرح گھنا کھا. اصراف کی تعریف کر دوں آپ کے سامنے, یہ فقیر جانتا ہے, کر دوں. ہم اصراف کس کو سمجھتے ہیں؟ زیادہ مت کرو, زیادہ خرچ مت کرو, اصراف ہو جائے گا, زیادہ پانی خرچ مت کرو, یہ ہے نا, یہ مطلب نہیں ہے اس کا. اصراف کا مطلب کیا ہے؟ کیا کہ آپ کم کھانا کھا رہے ہیں, یہ بھی اصراف ہے. سمجھا گئی بات؟ کیوں کہ اللہ کے اس قانون کا ہم توڑ ہے کہ میں نے اس لیے چیز بنائی تھی اس طرح سے, اور تو اس طرح کو استعمال نہیں کر رہا, یہ اصراف ہے. یا زیادہ کریں اس چیز کو یا کم کریں, وہ اصراف میں داخل ہوتی ہے. نہیں سمجھے بات؟ اگر آپ بہت زیادہ پیسہ خرچ کریں اصراف ہے, اگر آپ پیسہ نہیں خرچ کریں یہ بھی اصراف ہے. تو دونوں کے درمیان چیز کیا ہے؟ معتدل, اعتدال. وہ کہاں سے آئے گا؟ وہ نبی ہمیں سنت سے آتا ہے. کسی چیز میں آگے بڑھ دینا, کسی چیز کو کم کر دینا, یا تو کھانا بہت کھانا, یا کھانا بالکل نہیں کھانا, یا کھانے پہ جھپٹ جانا, یا بھوکے بھوکے پیٹ رکھنا, یا پھل نہیں کھانا, فلاں چیز نہیں کھانا. کہتے اس سے کوئی تعلق نہیں. کلو وشربو, کھاؤ مزے کرو, تمہارے لیے دنیا بنائی ہے, تمہارے لیے ہر چیز میں نے بنایا ہے, یہ ساری میرے بندوں کے لیے جو میری طرف رجوع کرتے ہیں ان کے لیے. تو یہ دوسرے لوگ فرمائیے تمہارا صدقہ کھا رہے ہیں. تم بتائے آگے بڑی پیاری بات کی قرآن, یہ تو تمہارا صدقہ کھا رہے ہیں, تمہاری وجہ سے کھا رہے ہیں, لیکن اس سے ان کو فائدہ کچھ نہیں ہوگا. یہ جو کھا رہے ہیں نا, اس سے ان کو کچھ فائدہ نہیں ہوگا, لیکن جو تم کھاؤ گے, سبحان اللہ, جو تم نے کھایا, جو تمہیں میں نے دیا, اس سے تمہیں یہ فائدہ ہوگا کہ تمہاری قیامت اس سے بنے گی. یہ سمجھا بس روح کیا چیز ہے؟ اب ڈائٹ کریں گے کبھی نہ کریں, اعتدال میں آ جائیں. ہر چیز کیا جس کا دل کرتا ہے, نہ جی میں نے پراٹھا چھوڑ دیا, نہ جی میں نے انڈا چھوڑ دیا, جی میں نے فلاں چیز چھوڑ دیا. میرے بھائی کیوں چھوڑ دیا؟ اصراف سے کھاؤ, اعتدال سے کھاؤ. دو دو تین تین انڈے مت کھاؤ, ایک کھا لو, سبحان اللہ.
اتنا بڑا پراٹھا مت کھاؤ، تین تین نہیں، چھوٹا سا بنا کے کھا لو. جو چیز آپ کا نفس مانگے اس کو خواہش پوری کرو، لیکن آپ بھی پھر اس نفس کی خواہش پوری اس طرح کریں کہ جس لیے آپ کو پیدا کی ہے، جس لیے آپ کو کھانا دے رہا ہے، جس لیے آپ کو یہ سب کچھ عطا فرما رہا ہے، پھر اس رب کو بھی یاد ویسے ہی کرو جیسے وہ چاہتا ہے. پھر سے تعلق تو رکھو. کہتا ہے کہ میں تو سب کو اتنا محبوب ہے تو مجھے کہ ساری دنیا تیرے لیے بنا دی، تو اتنا کام کہ ایک سانس بھی تیرا ایسا نہ نکلے کہ میں تیرے ساتھ نہ ہوں. سبحان اللہ. نہیں سمجھے بات؟ یہ ہے بندے کا رب کا تعلق. دوست تب سمجھ نہیں بات، شروع سے کروں دوبارہ. دنیا کیا ہے؟ حسن ہے. حسن کس لیے ہے؟ جب اس میں آپ اعمال ویسے کریں گے جس سے آپ کی آخرت بنے. اور وہ کون سا اعمال ہے جو ہماری دنیا کو حسن بنا دے؟ وہ ہے رجوع اللہ. ہے سب بتا رہا ہوں نا آپ کو. اور رجوع اللہ کے لیے کون سے ساری عبادات ہیں، لیکن ساری عبادت پوری نہیں کرتے، تو کون سی عبادت ایسی ہے جس میں ہر وقت بندہ اللہ کے ساتھ جڑا رہے؟ وہ ذکر اللہ ہے. منی جی وہ تو ہم نہیں کرتے. پورے قرآن میں اللہ پاک نے ذکر کی بات کی، صبح ہو شام ہو، صبح ہو شام ہو، صبح ہو شام ہو، ہر وقت میں یاد کرو، لیٹتے یاد کرو، بیٹھتے یاد کرو، چلتے یاد کرو. کمال ذکر ہے کہ کس طرح دنیا بنتی ہے آخرت کسی. کیسی پیاری حدیث ہے اللہ تعالیٰ کی. القوم، ایک قوم ایسی ہے فی دنیا اللہ فرش یدخلون اللہ فی الآخرہ، کیا چیز؟ درجات علیا فی الجنہ. کہ ایک میری قوم ایسی ہے سبحان اللہ کہ وہ نرم نرم بستروں پہ بیٹھتے ہیں، لیکن ان کا مقام اللہ جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ رکھا ہوا ان کے لیے. کیا پہلی بات بتائی تھی، تب پتہ ہی چلتا ہے کہ نرم بسترے، گرم بسترے، مٹی برتن کچھ اللہ کا تو نہیں ہے، نرم بستر ہے، آرام سے سوئے. بڑا آرام پڑ رہا ہے، ہم تہجد پڑھ رہے ہیں، ہم تو فلاں یہ کر رہے ہیں، الگ الگ ٹھنڈے ہو جاؤ. یہ جو آدمی نرم بستر میں لیٹا ہے، تمہیں معلوم ہے کہ اس بستر پہ لیٹا ہوا یہ شخص تمام سے افضل ہے. کیوں؟ کہ اس وقت اللہ کا ذکر محب ہے. آپ بات سمجھ آ رہی؟ کہ چیز صرف ایک ہی ہے جو آپ کو بلند کرے گی، چاہے نماز میں ہو، چاہے کیا. نماز بھی وہی بلند جس میں آپ اللہ کو یاد کر رہے ہیں. جتنی توجہ للہ آپ کے اللہ کی طرف ہوگی، اتنی آپ کی نماز اچھی ہو جائے گی. اگر ایسی نماز جس میں توجہ للہ نہیں ہے، لیکن بستر پہ لیٹ رہے ہیں آپ توجہ للہ ہے، تو 100 نمازوں سے بہتر وہ نماز منہ پہ مار دی جائے گی، اور اس بستر پہ لیٹ اللہ ختم، جنت میں اعلیٰ درجہ عطا فرمائے. پروف سے باتیں کر رہا ہوں، فتوے نہ لگانے. نماز آپ کو سمجھا رہا ہوں بات. کسی پیمانے پہ مت روکیں ذکر اللہ کو، ذکر سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے دوست. نہیں سمجھے میری بات؟ ذکر کی بات کرتا ذکر تھی تو لگا کلا انجیکشن مجھے لگا دیا میرے شیخ نے، میری آنکھوں کو کھول دیا. اب کھول کے مجھے وہاں سے دھکا مارا کہ جا بولٹن جا کے انگلینڈ میں چلا جا، لوگوں کو پتا ذکر اللہ ہوتا کیا ہے. میں نے کہا حضرت نام آلو میں بولتا میں کسے بولوں کہ بولنا تو ذکر کے لیے بلواؤں گا میں تجھے. وہی تو بلوا رہے ہیں مجھے الحمدللہ. اس سے پہلے مجھے کسی کتاب میں یہ نقطہ نکال دے دکھا دیں جو میں آج آپ کو بتایا. چیلنج کرتا ہوں، نہیں ملیں گے آپ. اللہ اپنے مخلوق کو زندہ کرتا ہے، کیونکہ صرف ذکر ختم ہو گیا، ہم مردے ہو گئے ہیں، پسند نہیں کرتے، بیٹھنا پسند نہیں کرتے. یہ تو کمال درجے کے لوگ، آپ حیران ہوں کہ کتنا آپ لوگ، کیسے اللہ نے آپ کو چنا ہے کہ آپ ذکر میں بیٹھے ہیں. نا آپ کو کیا ضرورت ہے ذکر میں بیٹھنے کی؟ ساری دنیا جاتی ہے کہتے پاگل ہے تو بے وفا ہے، ذکر ذکر کہہ رہے ہیں، یہ کام کرتے ہیں جی، فلاں کام کرتے ہیں، یہ کر لیتے. یہ تو کمال درجے کے آپ ہیں. اگر کسی کو دیکھنا ہو کہ اللہ کس سے محبت کرتا ہے، تو دیکھ رہے جو اللہ کا ذکر کر رہا ہے. آنکھ بند کر دے کہتے ہیں کہ یہ بندہ اللہ کا محبوب بندہ ہے. بس یہ عمل ہی وہ کر رہا ہے جس کو اللہ سب سے زیادہ پسند کرتا ہے. یہ تو کمال درجے کی رحمت ہے. آپ جو بیٹھے میری باتیں سن رہے ہیں، اللہ کا ذکر لیے جمع ہوئے ہیں، آپ لوگ ذکر کر رہے ہیں، تو کم چیز نہیں ہے یہ. آپ ساری باتیں بتا رہا ہوں آپ کو، حدیث بتائیے آپ کہ بستر پہ اللہ یہ مقام دے رہا ہے، اللہ کہتا ہے
جب کھلنا در در تو کھل گیا, سب سے اونچا درجہ دوں گا جنت اس میں. کیوں؟ کہ آرام سے بستر میں لیٹا ہے. یہ اللہ ادھر لیٹا ہے, سو رہا ہے, گرم بستر ہے اس طرح, اس کے بارے میں کیا خیال ہے جو پیچھا کھڑا ہے ادھر اور بھوم سور لگا رہا ہے؟ فرمایا یہ وہ رسول اللہ کے ساتھ نہیں ہے, یہ رسول اللہ کے ساتھ ہے. سبحان اللہ, تو کمال کس کا ہے؟ اللہ کے ذکر کا ہے. کہ بستر کو بھی جنت بنا دیتا ہے, انہوں نے نمازوں کو بیکار بنا دیتا ہے. چمک ذکر سے اللہ کی یاد سے. ذکر کیا ہے؟ رسول اللہ, کہ اللہ کی طرف مکمل توجہ ہونا انسان کی. ذکر کا مطلب یہ ہے, یاد رکھے کہ اللہ کی طرف مکمل توجہ ہونا. یا اللہ یہ تو بہت بڑا کام ہے, میں کیسے توجہ رکھوں گا؟ استخاصہ پیش کرتا ہے اللہ بندہ, کام کر رہا ہوں, گاہک آ رہے ہیں, میں اسے بات کر رہا ہوں, میں کیسے توجہ رکھوں؟ گاڑی ڈرائیو کر رہا ہوں, پولیس نہ پکڑے, فلانے وجہ میرے ذہن میں باتیں آ رہی ہیں, اور ہزاروں دنیا کے معاملات میں دنیا دھوستی ہے, تو نے اس کی بھی محبت ہے, کیسے میں اس معاملے میں زبان بھی چلاؤں, تجھے تیرا یاد بھی کروں؟ یہ تو ناممکن لگتا. تو کہتا ہوں تعلق ہی میرا جب ہو سکتا ہے تو ہر وقت مجھے یاد کرے, اس کا تو کچھ انتظام کر. کہتا ہے اس کا بھی انتظام کر دیتا ہوں. سبحان اللہ, ایسا انتظام کروں کہ تو بھولا ہوگا, تو بھولا ہوگا لیکن تو مجھے یاد کر رہا ہوگا. سبحان اللہ, کیا بات ہے. اللہ کہتا ہے اس کا بھی میں انتظام کر دیتا ہوں. کہتا ہے جب میں آسن تقویم میں نے تو یہ کیوں کہا کہ بہترین مخلوق پیدا کی ہے؟ کس لیے؟ کہ آنکھ کی جیسے آنکھ تو دیکھ گدے کی بڑی پیاری لگتی ہے, جیسے سرما لگاؤ نہیں, آپ جو سرما لگاتے ہیں کبھی گدے کی آنکھ میں دیکھا سرما لگاؤ؟ کچھ بچے گئے نا اس میوزیم پہ, تو کہتے جی سب, میں کہ سب سے پہلی چیز کون سی؟ کہتے جی گدا. صحیح بتاؤ آپ کو, میں کیوں گدا کیوں پسند آیا تمہیں؟ کہ جی اس کی آنکھیں بہت پیاری تھیں, اس پہ سرما لگاؤ تھا قدرتی تھا. کتنا ڈیپ سوچا اس بچے نے, سوچا اپن. دیکھیں بچے اللہ کی مخلوق کو دیکھ کے اس کو اللہ پہچان لیتے ہیں, ہم بدھوں کو کچھ سمجھ نہیں آتا. دیکھیے ایک ایک چیز میں اللہ نے اپنی پہچان کو رکھا ہے, خوبصورتی کو رکھا ہے. تو آنکھ کی وجہ سے تمہیں احسن تقیم کا ہے, وہ تو گدے کی خوبصورت آنکھ ہے جو بچے گواہی دے رہے. ناک کی وجہ سمجھو, منہ کی وجہ سمجھو, تو ہر ایک کے لگے ہوئے. آپ کو بھی دیکھیں سبحان اللہ, کسی چھوٹے گائے بھینس ہوتی ہیں اس کو جو بچہ دیتی ہے نا, اتنا پیارا ہوتا ہے نا وہ بچہ کہ آدمی دل کرتا گود میں لے کے کھیلے اس کے ساتھ, اور پھدکتا ہے کھیلتا ہے تو آدمی بڑا مزہ کرتا ہے اس کو دیکھ کے نا, جمپ ہی مارتا ہے چھوٹا سا بچہ, اتنا خوبصورت نظر آئے گا آپ کو بچہ. تو آسن تقریم تو وہ بھی ہے, بندر کے بچے کو دیکھیں بھی بہت پیارا نظر آئے گا, چھلانگے مارتے ہیں, بلی کا بچہ. تو کیا انسان کے اندر کیوں احسن تقویم کی, اس میں درجہ کیوں بلند نہ رکھا کہ اس میں ایک چیز ایسا پیدا کی اللہ پاک نے, وہ ایک چیز ایسا پیدا کر دی جسے احسن تقویم ہو گیا. وہ کیا تھا؟ وہ قلب تھا انسان کا, دل تھا جو رکھا. اللہ ہر کہیں بھی نہیں سما سکتا, سما سکتا تو کہاں ہے؟ قلب مومن کے اندر سما سکتا. اس لیے ہم احسن تقویم ہیں, کوئی ناک منہ رنگ خوبصورتی لالی لولی اس سے کوئی تعلق نہیں, جو خوبصورت بناتے ہیں. دل خوبصورت بناؤ تو حسین ہو جاؤ. نہیں سمجھے بات؟ دل کو خوبصورت بناؤ. اللہ کہتا ہے میں نے ایک چیز ایسی بنائی ہے کہ جو لاجواب اس میں رکھیے جائے, اس لیے میں احسن تقویم کیوں جی. اس میں کیا خاص بات ہے؟ کہ اس میں خاص یہ بات ہے کہ پورا وجود تو مجھے بھول جائے گا لیکن جو دل ہے اس کا کبھی مجھے بھولے گا نہیں, یاد کرے. گردہ نہیں چلتا آپ تو مو نہیں چلتا, لیکن دل کے اندر جو نے ایک ایسی چیز رکھی ہے بٹن کی طرح ٹھک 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 ٹھک, اللہ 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 کرتا ہے, کانوں میں آواز جاتی ہے اس کی, سننے والے سنتے ہیں. بلکہ آواز تو کہتے ہیں جب تک ہوتا ہی نہیں. ابھی صوفیوں کی باتیں کر رہا ہوں, کہتے ہیں وہ بھی کوئی ذکر ہے جو کان سے نہ تو سنے. سبحان اللہ, کیونکہ اتنا دھیان تیرا جم جائے کہ دل کی اصل آواز کو سن رہا ہے. جب دل کی اصل آواز جو ہے ٹھکنے ٹھک نہیں ہے, وہ اپنے رب کو پکارتا ہے اللہ اللہ. حسن تقیم تجھے بھی ہوئے ہیں آپ, ایسی باتیں سنی کبھی آپ؟ آج تو میں سوچ رہا تھا کیا بات کروں, مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا بات. اللہ دیکھیں کیسی باتیں کرنا.
ٹائم وہی ہو گیا ہمارا ذکر پہ. بعد میں سوچتا تھا جلدی سے بات کر کے ذکر کر لیں گے, لیکن بات بھی ابھی ختم نہیں ہو رہا, ٹائم ختم ہو رہا. تو میرے بھائیو, سب سے بڑی چیز کیا ہے؟ رسول اللہ ہے. وہ کس عبادت سے ملے گا؟ اس کے لیے کون سی عبادت رکھی ہے؟ ذکر اللہ ہے, جو ایک سیکنڈ بھی آپ کو اللہ سے دور نہیں رہنے دے گا. اور وہ کون سا ذکر ہے؟ تین ٹائپ ذکر ہوتے ہیں. پہلے سیکھنے کے لیے ہوتا ہے, اس کو کہتے ہیں ذکر زبانی, ذکر تحلیل. یہ سیکھنے کے لیے اللہ تسبیح چلا رہا ہے, منہ سے بول رہا ہے, یا ابھی جیسا بچہ سیکھتا ہے نا چلنا, ایسے ذکر ذکر سیکھ. اصل ذکر نہیں ہے, کیونکہ ذکر تو زبان تھوڑی کرے گی, ذکر تو کوئی اور چیز کرے گا. ابھی وہاں تک نہیں پہنچا کہ ہر وقت اللہ کی طرف ہو, تو اس سے اگلا دے چلاتا ہے. وہ ذکر قلب ہی ہے. جس زبان کو چھٹی کر دے, اب کدھر آ جا, دل کی طرف آ جا, دل کو ساتھ اللہ کو یاد کر, پھر دل اللہ کو یاد کرنا شروع ہو جاتا ہے. یہ دوسری سٹیج رکھی اللہ پاک دل کی, نہیں سمجھے؟ اللہ کہتا ہے ابھی بھی کام نہیں بنا, ذکر تو ہو رہا ہے لیکن توجہ بھی نہیں آ رہی میری طرف. سبحان اللہ, سمجھے بات؟ ذکر تو ہو رہا ہے لیکن جو میں چاہتا ہوں, میرا جو بندے کا تعلق, جس نے اس کو پیدا کیا ہے, اس پیدائش پہ بھی تک اس کا میرا کنیکشن نہیں جڑ رہا. وہ کب بنے گا؟ فرمایا مراقبہ کر, تبتل لہی تبتیلا, نام بھی میرا ہو. سبحان اللہ, یہی کہہ رہا نا تعالیٰ, نام بھی میرا ہو اور کیا ہو, تبت, ہر چیز فنا ہو چکی ہو اور بس نام تو میرا لے رہا ہو, میں سن رہا ہوں. یہ ہے میرا اور آپ کا رشتہ اللہ تعالیٰ سے. بینگن آلو کھاتے رہتے ہیں, کچھ پتا نہیں ہے ہمیں کہ اللہ نے پیدا کیوں ہمیں کیا ہے. ہوش سنبھالو, ہوش. آخرت میں یہی سوال ہوں گے, قبر میں یہی سوال ہوں گے. یہ دین ہے جو میں آپ کو بتا. تبتل ہی تبتیلا, قرآن کہتا ہے حق تھک چیز الگ سے ہو جا. اس کو کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں اس کو, اس ذکر کو کیا کہتے ہیں؟ مراقبہ. مراقبہ میں کیا ہوتا ہے کہ نہ زبان ہلتی ہے نہ دل ہلتا ہے, بلکہ کیا ہے, اللہ کہتا ہے سب کچھ بند کر دیتا ہوں, میں نہیں چاہتا کوئی ہلے. بس کیا ہوتا ہے اس وقت؟ اس وقت بالکل بندہ رب کے حضور میں پہنچ چکا ہوتا ہے. یہی تین جہاں چیزوں, یہ جو تین عبادت کہاں ملے گی؟ اللہ والوں کی جوتیوں سے ملتی, اللہ والوں کی شکل پہ نہیں ملتی, اللہ والی کی کمپنی سے ملتی ہے. کہاں ملتی ہے؟ سبحان, کیا ہائی گریڈ دی اللہ تعالیٰ نے اللہ والوں کو. یہ تو بہت اونچی چیز ہے کہ اللہ والوں کی قدر تو یہ ہے کہ یہ اتنی بڑی عبادت کہاں سے ملے گی؟ اللہ والے کے پوری وجود سے نہیں, بلکہ کہاں, جوتیوں سے تجھے یہ مل جائے گی. اگر تجھے اس کو دیکھنا بھی آ جائے نا اللہ تعالیٰ, ابھی تو جوتیوں سے ہی مل رہی ہے, اگر تو اس کو دیکھنا سیکھ جاتا ہے, پتہ ہے پھر تجھے کیا ملنا شروع ہو جائے. ہمیں تو جوتیوں تک نہیں پہنچنا آتا ابھی تک. بولے سبحان اللہ. اس لیے بندہ فنا ہوتا ہے اپنے شرک کے اندر, تباہ ہو جاتا ہے, برباد ہو جاتا ہے. کس کی جوتیوں یہ اثر ہے تو مال مال سبحان اللہ, اس کے چہرے میں کیا اثر ہوگا؟ نہیں سمجھے بات؟ بات کو ختم کرتا ہوں, بہت آگے نہ بڑھ جاؤں, نماز کا بھی ٹائم بھی ہے انشاءاللہ بقیہ. تو میرے دوستو, ذکر سیکھو اللہ کا. اگر اللہ والے کے پاس گئے تو کسی تمیز سے جائیں, کسی مقصد سے جائیں, کوئی کوشش کی جائیں. ہر چیز ہمت سے ملے گی, یاد رکھیں, اور کوشش سے ملے گی. نہ کریں مت کریں کل پچھتا, یہ کافی نہیں ہے اللہ والے کے پاس پہنچی. تین چیزیں حاصل کرنی ہیں آپ نے, یاد رکھیں. اس میں سے آخری چیز لے کے اٹھیں آپ اس اللہ والے سے زندگی موت سے پہلے پہلے. وہ کیا کہ ہر لمحہ ہر وقت اللہ اور آپ ہوں, اور دوسری چیز ہی نہیں ہونی چاہیے. اس منزل کو حاصل کرنے کے لیے اللہ کے پاس, اللہ والوں کے پاس جاتے ہیں, علم سیکھنے جاتے ہیں, دار العلوم جاتے ہیں. اب بغیر کچھ پڑھے لکھے آ جائیں, بخاری پڑھے بغیر آ جائیں, سیاست پڑھے بغیر آ جائیں, صرف نہ سیکھے بغیر آ جائیں, آپ کوئی کتاب نہ پڑھیں, تو کہیں کون سے دار العلوم سے تو آیا ہے؟ 8 سال تو ہو رہا ہے تم نے, یہ تو کتاب تم نے پڑھی ہی نہیں پڑھی. عالم مانے گا آدمی اس کو؟ 25 سال 30 سال کسی اللہ والے کے پاس آپ بیٹھے رہے, لیکن آپ نے اس میں سے کچھ بھی حاصل نہیں کیا. کون سا؟ کہ تبتل تبدیلا. آپ اس مقام پہ نہیں پہنچے کہ کچھ بھی نہ ہو, صرف اللہ کی ذات ہو اور میں ہوں, تو اس کے بغیر کیا لیا آپ نے؟
کیا لیے؟ یہ تو نا لا الہ کر کے آپ آ گئے، نہیں، اس منزل کو حاصل کرنا ہے ہم نے اللہ والوں کے پاس، یہ علم ہم نے سیکھنا ہے، اتنا تعلق ہمارا اللہ تعالیٰ کا بن جائے کہ اللہ کے حضور میں حاضر ہوں اللہ کہہ دے، مرتے ہی کہہ دے، فرشتے ہٹو تو بندہ میرا ہے، میرے پاس آ گیا، پہلے پردے میں بات کرتا تھا، پردہ اٹھا دیا گے اس کے پاس سے، یہی تو موت ہے، رفیق سے رفیق مل گیا، سبحان اللہ، پہلے میں اس کو پردے میں رکھا ہوا تھا، فرق اتنا تھا، لیکن ہے یہ وہی بندہ ہے، وہی قرب ہے، سب کچھ ہے، پردے کو ہٹا دو بالکل میرے سامنے ہے بندہ میرا، اتنا قریب دنیا گزارے ہیں، اس کا نام ہے دنیا، بیٹے کو پیچھوں کو پڑھے ہم جس جس کے، وہ کچھ نہیں میرے بھائی، اللہ سے دعا کرے اللہ پاک میں سچا پکا مسلمان بنائے اور عبادت صحیح کرنے کی توفیق نصیب، الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین و علی سید بناتنا فی الدنیا حسنا بلاد اللہم آئینا نا ذکری کا شکری کا سنی بات اللہم جی قلبی دے گو سمی دے گو بسی دے گو خلفی دے گو امامی دے گو لامی دے گو دامی دے گو شہری دے گو بسی دے گو بسانی دے گو وفیسانی دے گو جلی دے گو آسم دے گو آمی دے گو ربنا تمنا نور اللہ وقفنا لا کل شہین قدی صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد و علیہ صحابی جمعی رحمت دے گئی آمین